کراچی میں برٹس کونسل کے ڈائریکٹر ایجوکیشن ڈاکٹر نشاط ریاض اج تعلیم ای ثقافت والے صوبائی وزیر سید سردار علی شاہ سے ملاقات کی ملاقات میں بطرفن لاگاپن گڑیل دلچسپی کے معاملن تے خیالن کی ڈے وٹ کئی ہوئی ایکی کا 28 مئی تائیں لنڈن میں تھیندڑ ورلڈ ایجوکیشن فورم میں سندھ جو تعلیم والو صوبائی وزیر سید سردار علی شاہ شرکت کندو ان حوالے سے ان ڈائریکٹر ایجوکیشن برٹس کونسل کے سندھ کے تعلیمی میدان میں اگبھرائی بابت آگاہ کیا سید سردار شاہ بدھایا تو ہلندڑ سال میں سندھ میں تعلیم کے شعبے میں نہ صرف تعلیمی پالیسی تے کم کیا ویو ہے پر کترائی اسٹرکچر ریفارمز آندا ویا جن میں نان وائبل اسکولن کے بند کرنا 50,000 استادن کی میرٹ تے مقرری اسٹیڈا سمیت استادن کی تربیتی ادارن میں ریفارمز کریکولم تے گھنے حد تائیں کم کیا ویو ہے ان ودھیک تو تعلیم خاتو برٹس کونسل سے کراچی سرکاری اسکولن میں کمبرج آکسفورڈ تحت انگلش کے مضمون تے کم کرے سکے تو ان سوائے سندھ کے سرکاری استادن کے برٹس کونسل کے طرفاں انگریزی کی سکھیا دین بابت پن گال بول تھی